अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस आप आसानी देख सकें। शुक्रिया। Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین، آج ہم آپ کو امیزنگ ہوم میڈ سکن وائٹنگ کریم فار فیئر سکن بنانے کا طریقہ بتائیں گے کہ کس طریقے سے آپ بآسانی اس ہوم میڈ سکن وائٹنگ کریم کو گھر پر ہی بنا سکتے ہیں، بنا کر استعمال کر سکتے ہیں۔ اس سکن وائٹنگ کریم کو استعمال کرنے سے صرف اور صرف ایک رات میں ہی اس کا آپ کمال دیکھ کر حیران رہ جائیں گے، اور ناظرین اس کے استعمال سے آپ کا رنگ دودھ جیسا گورا ہو جائے گا۔ جلد کو صاف کر دینے کے لیے بھی یہ کریم انتہائی بہترین چیز ہے۔ اس سے خاص طور پر آپ کے ہماری جو جلد ہوتی ہے اس پر جو میل کچیل، جو ڈسٹ گرد وغیرہ جم جاتی ہے، اس کو بھی یہ صاف کرتی ہے، اور رنگت کو نکھارنے کے لیے بھی یہ بہترین چیز ہے۔ بآسانی اسے بنا سکتے ہیں اور بنا کر بآسانی گھر پر بنا کر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین اس میں جو اجزاء استعمال کیے جا رہے ہیں وہ بیسن ہے، ملتانی مٹی، لیمو، تقریباً ہاف سے ایک لیمون لیں گے، اور ملائی لے رہے ہیں۔ یہ دیکھیں ناظرین، ہم ناظرین کریں گے یوں کہ ملائی میں ہم سب سے پہلے تو ملتانی مٹی ایڈ کر دیں گے، تھوڑا سا ہم نے بیسن ایڈ کرنا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں بیسن کی کوانٹٹی، created with free version for non-commercial use. اب ہم اس میں لیمو ایڈ کریں گے، یہ ناظرین دیکھ سکتے ہیں آپ لیمو ایڈ کیا ہے ہم نے، مزید تھوڑا لیمو ایڈ کر دیں گے۔ ناظرین ہم نے اسے میں مزید لیمو ایڈ کر دیا۔ ناظرین یہ ہم نے اسے مکس کر لیا ہے، اور یہ اچھے طریقے سے اچھی طرح مکس ہو چکا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو آپ نے بھی بالکل ایسے ہی کرنا ہے۔ تقریباً ایک سے آدھی چمچ آپ بلائی کا لیں گے، اور ہاف چمچ یعنی آدھی چمچ آپ ملتانی مٹی کی لیں گے، اور تقریباً آدھی چمچ ہی آپ نے بیسن کی لینی ہے، اور ایک لیمو کا رس اس میں ایڈ کر کے اچھے طریقے سے مکس کریں گے آپ۔ یہ ذرا سخت قسم کا پیسٹ بن جائے گا۔ اس پیسٹ کو ناظرین ہم بعد میں اچھے طریقے سے اپنا منہ دھونے کے بعد اسے اپنے چہرے پر لگا دیں گے، اور 20 سے 30 منٹ اسے چہرے پر لگا رہنے دیں۔ اس کریم کو 20 سے 30 منٹ جب ہم چہرے پر لگا رہنے دیں، اس کے بعد ہم اپنے چہرے کو جب دھوئیں گے تو پہلی ہی دفعہ میں باکمال بہترین رزلٹ نظر آئے گا۔ اس کے مستقل استعمال سے یعنی اگر ہم اسے ہفتے میں 3 سے 4 دن بھی استعمال کی عادت بنائیں تو آپ رزلٹ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے، رنگت دودھ جیسی گوری ہو جائے گی۔ سکن وائٹنگ کے لیے یہ بہترین چیز ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی سکن وائٹ رہے، سکن کی وائٹنگ میں اضافہ ہو، تو آپ اس کریم کو گھر پر بنا کر ضرور استعمال کریں، ہفتے میں 3 دفعہ ضرور استعمال کیا کریں۔ چیزیں ہم نے آپ کو بتا دی ہیں کہ ملائی آپ نے تقریباً آدھی چمچ لینی ہے، آدھی چمچ آپ بیسن لیں گے، اور آدھی چمچ ہی آپ لیں گے ملتانی مٹی، اور اس میں ایک لیمو کا رس آپ ایڈ کر کے اچھے طریقے سے مکس کریں گے تو یہ بن جائے گی۔ اسے پھر آپ اپنے چہرے پر لگا لیں گے۔ دوستو اسے ضرور استعمال کیجئے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میں اجازت چاہتا ہوں، جزاک اللہ، خدا حافظ۔ Created with free version for non-commercial use.
आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मैं अंधेरों में हूँ तू सहर कर, इन दुआओं में ऐसा सर दे, रब्बे काबा मुझे माफ कर दे। इतनी मेहनत से वीडियो बनाई है, एक लाइक तो बनता है ना, और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दोबारा कैसे ढूंढेंगे, तो इसका हल ये है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए। इस तरह हमारे आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच